وفات ہونے تو ہم تیرے ہیں، جہاں کیا چیز ہے لوہو قلم تیرے ہیں۔ ماشاءاللہ بڑی تعداد میں شمع رسالت کے پروانے اولیاء اللہ کے دیوانوں کا ایک جمع غفیر ہے، زیادہ بیمار زیادہ تکلیف میں مبتلا، اللہ تعالیٰ حضور کے صدقے سے آپ کو بھی شفائے کاملہ نصیب عطا فرمائے۔ زندگی کے بس دو خوبصورت مشن ہیں،
ایک تو تاجدار ختم نبوت کی بات کرنا اور دوسرا مخلوق خدا کی خدمت کرنا. اللہ تعالیٰ حضور کے صدقے سے اب سب پہ کرم اور مہربانی فرمائے. روز رب سے میں یہی دعا فرماتا ہوں, اللہ میرے پاس اسی کو بھیج جس کے مقدر میں اب تم نے شفا کرم اور مہربانی لکھ دی ہے, اور مجھے یقین ہے کہ وہی اس دہلیز کے اندر داخل ہوتا ہے جسے میرا خدا شفا عطا فرماتا ہے, کیونکہ شفا من جانی بلا ہے. بڑی تعداد میں آپ لوگ موجود ہیں یقین کے ساتھ, سکینے کے ساتھ کہ ہر انسان جب اپنے گھر سے سفر کی طرف تیاری کرتا ہے, آنے کی تیاری کرتا ہے, اپنا سفر شروع کرتا ہے, تو ایک امنگ ہوتی ہے, ایک اس کے دل کے اندر ایک خواہش ہوتی ہے, ایک درد ہوتا ہے, اور ایک چاہت ہوتی ہے, ایک الفت ہوتی ہے کہ ہاں یہ دکھ و درد و مصیبت کے اندر میں گرفتار ہوں. دنیا کے حکیم طبیب ڈاکٹر مالج اور دورے جدید کی جدید ترین سائنس سے علاج کرا چکا ہوں, آئیں کہیں ایسا ہو کہ اللہ والوں کی دہلیز میں چلتے ہیں. جب انسان اس یقین سے آتا ہے تو یہ لفظ کتنا مشکل ہے, جب انسان یہ چلنے کے لیے تیار ہوتا ہے تو پھر اتنا مشکل یہ لفظ ہے کہ ہاں ڈاکٹر کے پاس جاؤ, حکیم کے پاس جاؤ, کسی طبیب کے پاس جاؤ, کہیں بھی چلے جاؤ, تو انسان صرف اپنے جسم کو لے کر وہاں جاتا ہے اور اس کو مرض تک محدود رہتا ہے, لیکن جب اللہ والوں کا نام انسان کی زبان پہ آتا ہے تو پھر بہت ساری شیاطین قوتیں جو وہ حرکت میں آ جاتی ہیں اور ہر طریقے سے راستے کو روکنے کی کوشش کرتے ہیں. آپ نے دیکھا ہے کہ ذی الحج کا چاند ہو چکا ہے, آپ سب کو مبارک ہو. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب قربانی حضرت اسماعیل علیہ السلام کی دینے کے لیے راستے میں جا رہے تھے تو نیت کیا تھی؟ اللہ کو خوش کرنا. اور جب اللہ کو خوش کرنے کی نیت تھی تو جب انسان اللہ کو خوش کرنے کی نیت کے کوئی بھی کام کرتا ہے, چلتا ہے, تو پھر اس کے راستے کے اندر ضرور شیطان آتا ہے. اور شیطان قرآن کہتا ہے شیطان فقط جنات نہیں, انسانوں میں بھی شیطان ہوتے ہیں اور مختلف طریقوں سے لوگوں کے دلوں کے اندر وہم اور وسوسے ڈالتے ہیں. جب راستے کا سفر چلا تو پھر کیا ہوا؟ شیطان آ گیا. مختصر کرتا جاؤں, شیطان آ گیا اور بڑے طریقے سے, بڑے طرز عمل سے شیطان آیا, لیکن انسان کے اندر جب خدا کی طرف سے اس کو ہدایت مل چکی ہوتی ہے, جب رب کی طرف سے ہدایت مل چکی ہوتی ہے, تو بھلا کتنا بھی شیطان قوت والا ہو تو ہمیشہ باطل قوتیں گر جاتی ہیں. تو خوبصورت وہ گفتگو کا منع معیار کتنا اچھا تھا, وہ لہجہ کتنا اچھا تھا کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام جو ہیں وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام سے گفتگو کر رہے تھے کہ اس طرح مجھے باندھنا, اس طرح رسی ٹائٹ رکھنا, آنکھوں کے اندر اس طرح پٹی باندھنا کہ کہیں بھی آپ کے دل کے اندر اپنی اولاد کا رحم نہ آ جائے اور کہیں بارگاہ رب عزت میں میری قربانی نہ قبول ہو جائے. ادھر سے شیطان پہنچا تو کہنے لگا جب چھوٹا تھا, معصوم تھا, تو پھر پہاڑوں میں سیاہ پہاڑوں میں چھوڑ گیا, اور آج بڑا ہو گیا تو آج ذبح کرنے کے لیے لے گیا. انہوں نے کہا بھلا ایسا ہو سکتا ہے؟ کوئی باپ بھی بیٹے کو ذبح کر سکتا ہے؟ انہوں نے کہا ہاں ایسا ہوتا ہے. انہوں نے کہا پھر کیا؟ انہوں نے کہا انہیں اپنے اللہ کا حکم ہے, اپنے رب کا حکم ہے. تو پھر جواب میں کیا آیا؟ انہوں نے کہا ایسے کئی ہزار اسماعیل میں نام خدا پہ قربان کرتی ہوں. اس لیے اور وہ جب گفتگو ہو رہی تھی تو پھر کیا خوبصورت کلندر لاہوری ڈاکٹر علامہ اقبال نے اس کا نقشہ کھینچا. وہ کہتے ہیں سکھائے کس نے اسماعیل کو آداب فرزندی, یہ مکتب کی کرامت تھی یا تھی فیضان نظر, اور اس سے آپ آڑوں میں انہیں پڑھانے والا کوئی مفتی موجود نہیں تھا, یہ خدا کا کرم تھا. اس لیے یاد رکھ لیجئے جہاں خدا کا کرم ہو جاتا ہے, خدا کی عطا ہو جاتی ہے, خدا کی مہربانی ہو جاتی ہے, وہاں سارے علم رہ جاتے ہیں. اور جب خدا کا کرم ہٹ جاتا ہے تو پھر شیطان نے کتنا علم و حکمت کے اندر, کتنے ہزار عبادات اور سجود کے اندر بھی بارگاہ رب عزت سے رد ہو گیا. اس لیے یاد رکھیں نیتیں چلتی ہیں, خدا ہماری نیت کو دیکھ رہا ہے.
اللہ ہماری مخلص نیت کو دیکھ رہا ہے، اللہ ہمیں تمہارے دلوں میں بستا ہے، اس لیے آپ آئے کوشش کرتے ہیں وہ سارے ایسے لوگ جو مختلف طریقے سے آپ کو بہکانے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن جس کو خدا نے یہاں بھیجنا ہے اسے کوئی روک نہیں سکتا، اور جسے خدا نے نہیں بھیجنا اسے کوئی یہاں لا نہیں سکتا۔ اس عقیدے سے اب جس خدا نے آپ کو پاکستان کے طول و عرض کشمیر دنیا بھر سے آپ آئے ہیں، ہزاروں لوگ موجود ہیں، اب آپ کو بھیجنے والا کون ہے؟ خدا ہے، اور شفا بھی دینے والا خدا ہے۔ اس عقیدے اس یقین سے آپ بیٹھے رہے کہ جس رب نے ہمیں یہاں بھیجا ہے وہی رب ہمیں شفا دے گا، وہی اپنے کرم اور مہربانیاں فرمائے گا۔ انشاءاللہ تعالی اس دہلی سے خالی کوئی گیا نہیں ہے، کیونکہ دعائیں بے غرض و بے لالچ ہاتھ اٹھتے ہیں، اور یہ عطا ہے، اور عطا کا مقصد یہ ہے کہ جب خدا کا کرم ہو جاتا ہے تو پھر دنیا کی کوئی چیز اس کے سامنے مشکل نہیں ہوتی۔ یہ عطا ہے کہ کوئی مریض اس دہلیز پہ آتا ہے، ہم اسے دم کرتے ہیں، میرا خدا اسے شفا عطا فرماتا ہے، اور کسی کے لیے ہاتھ اٹھاتے ہیں تو ہاتھ کبھی خالی نہیں جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ تاجدار مدینہ کے صدقے سے آپ سے پہلے جو لوگ آئے ہیں جس طرح اللہ نے ان کو شفائیں عطا فرمائی ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو بھی شفائیں عطا فرمائی، ہر مذہب ہر عقیدہ رکھنے والے لوگ دربار علیہ بلاوڑا شریف میں آتے ہیں اور اللہ کے قرآن سے شفا عطا فرماتے ہیں، اللہ کے قرآن سے شفا لیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ تاجدار مدینہ کے صدقے سے آپ سب پہ کرم اور مہربانی فرمائے، اور انشاءاللہ تعالیٰ انہی محبتوں میں انہی چاہتوں میں انشاءاللہ تعالیٰ جو محفلوں کا سلسلہ ہے وہ جاری اور ساری رہے گا۔ اللہ تعالیٰ حضور کے صدقے سے ایسی کئی عیدیں آپ کی زندگی میں خوشی کرم اور مہربانی سے لائے، اور آپ کے دکھوں کو رب دور فرمائے۔ انشاءاللہ دم اور دعا کا سلسلہ شروع ہونے والا ہے، آپ کے ہی بھی ہے، بالکل واجب طریقے سے بیٹھ جائیں، جو دم کرانے والے لوگ ہیں کسی بھی جگہ ہے بیٹھ جائیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ تین دم ہوں گے، سب سے پہلے آپ کو ہوگا، پھر اس کے بعد انشاءاللہ تعالیٰ جو مریض ہیں زیادہ بیمار ہیں زیادہ تکلیف میں ہیں ان کے قریب کے رفقا ان کے سر پہ ہاتھ رکھیں گے، اور تیسرے دم کے لیے کوئی بھی چیز آپ نے دم کرانے کی نیت سے لائی ہے اسے سامنے کریں گے۔ انشاءاللہ تعالیٰ تین خاص دم ہوں گے، اور یہ میرا پیغام بالکل آپ کی سماعتوں کی نظر، آپ کی محبت کتنی خوبصورت جگہ پر، کتنی پرانی کتنی محبت والی جگہ پر آپ بیٹھے ہوئے ہیں، کیونکہ اللہ والوں کی دہلیز میں ہر وقت خوشیاں بانٹی جاتی ہیں، پیار ہی بانٹا جاتا ہے، کرم اور مہربانی ہی بانٹی جاتی ہے۔ کرامتوں کا جو سلسلہ ہے وہ تو بہت طویل ہے، آپ کی ہر شخص ایک کرامت بیٹھا ہوا ہے، ہر شخص صوفی مصفا حضرت قبل عالم پیر مسجف سرکار رحمت اللہ علیہ کی دہلی سے شفا لے کے کرم لے کے بیٹھا ہوا ہے، کیونکہ شفا من جانب اللہ ہے۔ اے دنیا کی ڈاکٹر انسانی عقل سے بالا تاک ہے، اور یہ میرا پیغام یاد رکھ لیجیے، بہت سارے لوگ ایسے ہیں، ایک ہمارے پاس شہد بھی ہے اور زہر بھی ہے، شہد اور زہر دانوں کو بتا دوں، شہد تب ہے جب یہ ہمارے ہاتھ میں سمارٹ فون اللہ کی راہ میں اللہ کی محبت میں حضور کی محبت میں یا اللہ کے نام پہ یا حضور کے نام کے پرچار کرنے کے لیے اسے استعمال کریں تو یہ شہد ہے، اور یہی زہر ہماری نسلوں تک آ رہا ہے کہ ہم مختلف لوگوں کو مختلف طریقے سے ایسے لوگوں کو سماعت کرتے ہیں، ایسے لوگوں کو سنتے ہیں کہ جو فقط صرف چند ٹکوں کی خاطر چند پیسوں کی خاطر اپنا ایمان بیچ دیتے ہیں، ایسے لوگوں سے اللہ تعالیٰ ہمیں بچائے، اور ہم ایسے لوگ ہیں جو ہمارے سینے سے دو چیزیں چھین چکے ہیں، کوشش کرتے ہیں چھیننے کی، ایک سینے کے اندر
عشق مصطفیٰ اور دوسرا ادب اولیاء. اللہ تعالیٰ تاجدار مدینہ کے صدقے سے ہمیں ایسے لوگوں سے بچائے, کیونکہ زندگی کا تو اور کوئی مشن نہیں ہے, نہ کوئی تو سیاست ہے, نہ تو کوئی لالچ ہے, نہ کوئی اور ہے. زندگی کے دو بہترین مشن ہے جسے میرا خدا بھی پسند کرتا ہے اور میرا مصطفیٰ بھی پسند کرتا ہے. ایک تو خوف خدا میں مخلوق خدا کی خدمت, اور دوسرا حضور کی محبت میں پوری دنیا میں تاجدار ختم نبوت کی بات کرنا. یہ ہمارا نہیں, ہر مومن نہیں, ہر جو ہر کلمہ پڑھنے والا بتا ہے, جس نے حضور کا کلمہ پڑھا وہ تاجدار ختم نبوت کا ماننے والا ہوتا ہے, اس لیے اس کا کلمہ مکمل ہوتا ہے. مرضے ہیں بہت سارے لوگ کینسر میں, بہت سارے لوگ ایسی موذی مرضوں میں مبتلا ہوتے ہیں, خدا بچائے ایسے مرضوں سے, ایسے تکلیفوں سے اور ایسے چیزوں سے. آپ دیکھیں کہ دل انسان کا ایک ایسا عضو ہے کہ اس کے زندہ رہنے سے انسان باقی رہتا ہے, اور اس کا علاج انتہائی مہنگا اور خطرناک ہوتا ہے, اور انسان کچھ اس عمر کے حصے میں اس کا علاج کرانا اس کے لیے پاسبل نہیں ہے. میری ایک بہن ہے, بزرگ ہے, ان کا دل کا مسئلہ تھا اور دل کے وال بند تھے, اپریٹ کے قریب نہیں ہو سکتا تھا. ڈاکٹروں نے کہا کہ اپریٹ نہیں ہو سکتا, یہ تشریف لائے ہیں شیخوپورہ سے, آپ تشریف لائے ہیں اور یہاں پہنچے. وہ کتنا دور بندہ ہے, وہ اپنے دل پہ ہاتھ رکھتا ہے, اپنے سر پہ ہاتھ رکھتا ہے, اپنے جگر پہ ہاتھ رکھتا ہے, اپنے گردے پہ ہاتھ رکھتا ہے, دم ایک ہی کا ہوتا ہے اور شفا سب کو ہو جاتی ہے. یہ میرے خدا کا کرم کرامت یہی ہوتی ہے. دفوک ایک لگتی ہے, مرضوں میں مختلف امراض میں لوگ موجود ہیں, لیکن جس کی نیت کر کے رکھتے ہیں اسی طریقے سے رب انہیں شفا عطا فرما دیتا ہے. اب ان کے دل کے وال بند تھے, آج پانچواں دم ہے. پانچ دموں کے بعد انہوں نے اپنی رپورٹ چیک کرائی, مکمل طور پہ ٹیسٹ کرائے. اللہ تبارک تعالیٰ کے کرم سے آپ دیکھ رہے ہیں وہ رپورٹ کہ 100% ان کے دل کے وال کھل گئے ہیں. اب یہ دل کے والوں کو کھولنے والا کون ہے؟ میرا خدا ہے. یہ کرم کرنے والا کون ہے؟ میرا خدا ہے. اس لیے بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو مختلف طریقے سے کوشش کرتے ہیں, لیکن یاد رکھ لیجئے عشق والے ہوا کرتے ہیں, محبت والے ہوا کرتے ہیں. آنکھوں کے سامنے میرا رب فرماتا ہے نا, ایمان والوں کے لیے ایک ہی نشانی کافی ہے اور بے ایمان کے لیے پوری کائنات ناکافی ہے. اس لیے ہم سارے اہل ایمان بیٹھے ہوئے ہیں, خدا پہ بھی یقین رکھتے ہیں, خدا کے رسول پہ بھی یقین رکھتے ہیں, صحابہ پہ بھی یقین رکھتے ہیں, اہل بیت پہ بھی یقین رکھتے ہیں اور اولیاء اللہ پہ بھی یقین رکھتے ہیں. یہ ہمارا مشن پوری دنیا میں, اور یاد رکھیں کہ یہی مشن یہ راستہ جنت جا رہا ہے. وہ کہتے ہیں نا, لوئی لوئی پرلے پانڈا جے کڑیے تو مرنا, شام پئی بن شام محمد در جانی روئی ڈرنا. آج کوشش کریں, آج جوان جو میرے مجھے سن رہے ہیں یا دربار علیہ بلاوڑا شریف سے آپ کا منسلک ہے, یہ یاد رکھ لیجئے آج کا پیغام عشق مصطفیٰ ہے. اور یاد رکھ لیجئے جس سینے کے اندر عشق مصطفیٰ چلا گیا وہ سینہ جنت چلا گیا. اللہ نے اتنا کرم اور مہربانی فرمائی, اس دہلیز کے اندر کسی کے لیے کوئی مانا نہیں ہے, اس لیے کہ اللہ والوں کی دہلیز ہے. اللہ والے جو ہوتے ہیں وہ سوئی اور دھاگے کا کام کرتے ہیں, وہ کینچی کا کام نہیں کرتے ہیں. میں دیکھ رہا تھا ہندو آئے ہوئے, مسلمان نہیں ہے, ہندو ہے لیکن پھر بھی اللہ والوں کی بارگاہ میں وہ کھڑے ہیں. ہندو آئے ہوئے, اگر ہندو اس دروازے سے شفا پا سکتا ہے تو کیا کملی والے کا غلام یہاں سے خالی چلا جا سکتا ہے؟ یہی وہی اپنی عقیدت سے محبت سے ہندو بھی آئے ہوئے ہیں, لیکن یاد رکھ لیجئے یہ اپنی عقیدت سے آئے ہوئے, محبت سے آئے ہوئے, اتنا تو ہمیں یقین ہونی چاہیے. جب تاجدار مدینہ کے غلام ہیں, اللہ تعالیٰ حضور کے صدقے سے ہم سب پہ کرم اور مہربانی فرمائے, اور آنے والی عید آپ کو مبارک ہو. اور انشاءاللہ تعالیٰ, کیونکہ بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو مختلف امراض میں مبتلا ہوتے ہیں, ان کو بڑے گوشت بیف کی جو ہے وہ ممانعت ہوتی ہے, مانے ہوتے ہیں, لیکن عید ہے, تمام لوگوں کو یہ اجازت ہے کہ یہ خدا کی نعمتوں سے نعمتیں ہیں, آپ بالکل گوشت کھا سکتے ہیں, آپ پہ عید پر کوئی مانا نہیں ہے. یہ دربار علی بلاوڑا شریف سے, کیونکہ لاکھوں کروڑوں لوگ جو ہیں وہ
ان سے لکھیں آپ کو اجازت ہے اللہ تعالیٰ حضور کے صدقے سے وہ بھی جو بیمار زیادہ تکلیف میں ہے اور کتنی خوشی کی بات ہے مریض اوپر بیٹھا ہوا ہے اور صحت مند نیچے بیٹھا ہوا ہے یہ دیکھ لیں وہ مریض ہیں اوپر بیٹھے ہوئے ہیں اور ان کی ملاقات بھی پہلے ہو جائے گی اس لیے کہ مریض جو ہیں وہ بیمار ہیں ہمارا تعلق کسی دنیا دار سے نہیں کسی دنیا دار کی سے محبت کرنے کا تعلق نہیں ہمارا تعلق میرا رب فرماتا ہے میں اتنا بڑا رب ہوں میں زمین و آسمان قرآن میں کہیں نہیں سماتا ہوں لیکن میں ٹوٹے ہوئے دلوں میں بکھرے ہوئے دلوں میں بے سہارا دلوں میں جو بالکل آنکھوں کے اندر نم ہے اور تکلیف میں میں ان کے دل کے اندر سما جاتا ہوں اس لیے اللہ والے جو ہوتے ہیں وہ رب کو ڈھونڈتے ہیں تو اگر رب کو ڈھونڈنا ہے تو پھر غریبوں بیماروں اور مسکین لوگوں کے سب میں میرا خدا ملتا ہے اللہ تعالیٰ آپ سب پہ کرم اور مہربانی فرمائی انشاءاللہ دم اور دعا کا جو سلسلہ ہے وہ شروع ہونے والا ہے بس انشاءاللہ تعالیٰ بتانے لگے تو یہ کرامتوں کا اتنا بڑا سلسلہ ہے کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے کرامت اتنی ہے کہ جس رب نے آپ کو بلایا ہے وہی رب آپ کو شفاعت فرما دے گا بس اس سے بڑی کوئی اور کرامت ہو نہیں سکتی ہے بس جس رب پہ یقین ہے وہی رب آپ پہ کرم اور مہربانی فرما دے گا جہاں تک آپ کی سماعتوں کی نظر میری آواز جا رہی ہے کیونکہ رش کافی زیادہ ہے میرا خیال ہے میں آپ کو کھڑے ہو کے دم کروں گا تاکہ سارے لوگ یہ دیکھ سکیں جو دیکھ سکے جس کی تک آواز جاتی ہے اللہ تعالیٰ اس کو بھی شفا عطا فرمائے جہاں جہاں آپ کھڑے ہیں آپ اپنی اپنی جگہ پر بیٹھ جائیں تاکہ پیچھے والے لوگ جو ہیں وہ دیکھ سکیں اپنے اپنے سروں پر ہاتھ رکھ لیجیے تاکہ تین دموں میں آپ سبھی لوگ شامل ہو جائیں اپنے اپنے سروں پہ ہاتھ رکھ لیجیے جی جو مریض ہیں زیادہ بیمار ہیں ان کے قریب کے رفقا ان کے سر پہ ہاتھ رکھ لیں آپ کو جہاں درد و تکلیف ہے وہاں ایک ہاتھ رکھ لیں کوئی چھوٹا بچہ ہے اس کے سر پہ ہاتھ رکھ لیجیے تاکہ دوسرا بھی خلاص نہ ہو تصویر ہے کسی مریض کو فون کے ذریعے دم کروانا چاہتے ہیں تو فون نمبر پہ لا لیجیے جو چیز دم کی نیت سے لائی ہے اسے اوپر کیجیے تاکہ تیسرا بھی خاص نہ ہوتا لے لیے نکی نکی شیشے لوگوں کو بچہ چاہیے اوپر کیجیے چ
پہنچ چکے ہیں. جس طرح اجتماعی طور پہ دم و دعا کا سلسلہ ہوتا ہے, اسی طرح بحث کا سلسلہ ہوتا ہے. اگر آپ میں سے کوئی دربار علیا بلاوڑا شریف کا سلسلہ حضور غوث سے بات بحث ہونا چاہتا ہے, مرید ہونا چاہتا ہے, تو بس اپنا دایاں ہاتھ کھڑا کرے تاکہ اس کی نسبت دربار علیا بلاوڑا شریف سے ہو جائے. ہماری نسبت حضور غوث سے بات سے ہے. یتا دستگیری کوئی میرے دل سے پوچھے وہیں آ گئے مدد کو, جب جہاں میں نے پکارا سرکار غوث اعظم نظر کرم خدارا, نور آنکھوں پہ چہروں پہ اجالے ہوں گے مصطفیٰ والوں کے انداز درالے ہوں گے. عشق سرکار کی ایک شمع دل میں جلائے رکھنا, بعد مرنے کے لحد میں بھی اجالے ہوں گے انشاءاللہ تعالی. اس بار گجرات کی سرزمین پہ عالمی تاجدار ختم نبوت کانفرنس جو ہے وہ 28 اگست بروز ہفتے کو ہوگی, اور ہر زمانے میں یہی آواز ہوگی, تاجدار ختم نبوت, تاجدار ختم نبوت, تاجدار ختم نبوت. دعا کے لیے ہاتھ اٹھا لیجیے, جو مراد ہے وہ دل میں رکھیں, میرے آمین کے ساتھ آمین کہیں. ضرور میرا خدا دعاؤں کو سننے والا اور قبول فرمانے والا ہے. آمین.